अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जुमेरात का दिन है और तारीख़ है 4 जून 2024। अफ़गानिस्तान के हवाले से पाकिस्तान को जो तहफ़्फ़ुज़ात थे, अब उन तहफ़्फ़ुज़ात में यूरोपीय यूनियन भी शामिल हो गया है, यूरोप के कुछ ममालिक भी शामिल हो गए हैं और इसके अलावा अमेरिका और नाटो के जो ममालिक हैं वो भी इन तहफ़्फ़ुज़ात में पाकिस्तान के साथ खड़े नज़र आते हैं। ये मामला क्या है, पाकिस्तान को तहफ़्फ़ुज़ात क्या थे और कैसे इन यूरोपीय ममालिक ने और अमेरिका और नाटो के ममालिक ने पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ की हिमायत की है, ये तफ़सील और इससे मुत्तल्लिक़ा चंद दीगर ख़बरें भी आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी हैं। चलें देखिए, अफ़गानिस्तान आमाज गा रहा है मग़रबी ममालिक का और उनकी नज़रें ज़ाहिर है वहाँ पे जो कुदरती वसाइल हैं, मादनियात हैं, सोने के ज़ख़ायर हैं, ऐसे मादनियात जो जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के हर शोबे में इस्तेमाल होते हैं और उन मादनियात से उस जदीद टेक्नोलॉजी के लिए चिप्स वग़ैरह बनती हैं, चाहे मिसाइल्स हों, चाहे कंप्यूटर रिलेटेड, IT रिलेटेड एंड सो ऑन। अब हुआ क्या है कि जब अमेरिका यहाँ से जाता है तो वो असलहे की एक बड़ी खेप जो है अफ़गानिस्तान में छोड़ के जाता है और एक अंदाज़े के मुताबिक 7 अरब डॉलर 7 बिलियन डॉलर का असलहा जो है वो अमेरिका अफ़गानिस्तान से छोड़कर वहाँ से भागा है। अब पाकिस्तान को तहफ़्फ़ुज़ात ये थे कि ये जो टेक्नोलॉजी है तालिबान हुकूमत जो है वो उसको अपने मुआशी जो सरगर्मियाँ हैं या जो रियासती ज़माम कार है उसको चलाने के लिए ये असले का इस्तेमाल कर रहा है। वो कैसे? पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है कि जो वहाँ पे 20 दहशतगर्दों की तंजीमें हैं और 23,000 के करीब जो मिलिटेंट्स हैं अफ़गानिस्तान में, तो उनको अफ़गान हुकूमत ये असलहा मरहलावार फ़रोख्त कर रही है, ठीक है। और फिर यही असला अब पाकिस्तान आकर ये इस्तेमाल करते हैं हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस पे, और ये एक हकीकत भी है। मैं आपको बताता हूँ वो असला कौन सा है। आप यकीन करेंगे कि KP पुलिस के पास अभी 10 दिन पहले 2 स्नाइपर गन्स जो हैं उनको लॉन्ग रेंज स्नाइपर गन्स अभी प्रोवाइड की गई हैं। वो KP पुलिस जो रोज़ाना दहशतगर्दों के साथ जो है बरसरे पैकार रहती है अभी जाकर, लेकिन अफ़गानिस्तान में अमेरिका जो असला छोड़ के गया और तालिबान हुकूमत ने वहाँ पे तालिबान के जो दहशतगर्द हैं और जो दहशतगर्द तंजीमें उनको फ़रोख्त किया हुआ है, ठीक है, वहाँ उसमें लॉन्ग रेंज और शॉर्ट रेंज स्नाइपर और थर्मल गॉगल्स जो होते हैं कि आप मतलब उस इमेज लेकर उसको जूम करके किसी भी ऑब्जेक्ट को आप देख सकते हैं और नाइट विज़न आलात जो हैं वो तक जो है तालिबान हुकूमत ने इन दहशतगर्दों को जो अफ़गानिस्तान में ट्रेनिंग हासिल कर रहे हैं फ़रोख्त किए हैं, ठीक है। तो अब ये दहशतगर्दों के हाथों तो ये असला लगना था, लेकिन दूसरी तरफ ख़बर ये भी आ रही है कि तालिबान हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है कि ये जो अमेरिका असला छोड़ के गया था इसमें से कुछ हिस्सा ये रशिया के हवाले भी करेंगे ताकि रशिया इसको रेनोवेट कर दे, इसको अपग्रेड कर दे। और अब अमेरिका के तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो बढ़ गए हैं, यूरोपीय मुल्कों के और नाटो के तहफ़्फ़ुज़ात बढ़ गए हैं, क्योंकि इस ज़ाहिर अमेरिका के साथ मिलकर यूरोपीय ममालिक ने भी अफ़गानिस्तान पे हमला किया था ना, उनकी भी टेक्नोलॉजी थी, नाटो ममालिक की भी टेक्नोलॉजी थी, अमेरिका की भी टेक्नोलॉजी थी। अब ये जो फ़ैसला है अफ़गान हुकूमत का कि ये असला कुछ जो है मरहलावार रशिया के हवाले किया जाएगा ताकि वो रिवर्स इंजीनियरिंग करके इसको अपग्रेड कर दें, तो अब अमेरिका के जो है ना कान तो लाल होने थे कि भाई ये आप क्या कर रहे हैं। ये जो रूस और अफ़गानिस्तान के साथ का मायदा हुआ था, अब इसकी जुज़ियात एक एक करके सामने आ रही हैं और इस मायदे में अब ये भी चीज़ शामिल है। तो अब अमेरिका को देखिए असल कंसर्न क्या है कि उनका मॉडर्न जो रेडार सिस्टम है, मॉडर्न जो इंटरसेप्टर्स हैं और इसके अलावा जो ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स हैं और कुछ दीगर जदीद असलहा है
جو کہ امریکہ کی خالصتاً یونیکنیس ہے۔ تو امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر یہ رشیا کے ہاتھ لگ گیا تو وہ تو ریورس انجینئرنگ ظاہر ہے ان کے سائنٹسٹ تو کر سکتے ہیں نا، تو ہماری یونیکنیس ختم ہو جائے گی، اور اس کو مزید اپ گریڈ کر کے اگر یہ مارکیٹ میں لائیں گے تو جنگ تو ایک دھندا ہے نا، ایک کاروبار ہے، تو امریکی اسلحے کی ڈیمانڈ میں بھی کمی ہوگی، اور امریکہ کے لیے بذات خود یہ چیلنج ہوگا۔ اور پاکستان کا اور باقی ممالک کا کنسرن یہ بھی ہے کہ رشیا اگر اس کو ریورس انجینئرنگ کر کے وہی اسلحہ دوبارہ مطلب اگر افغانستان کو جو ہے وہ فروخت کرتا ہے تو پھر اس سے سیکیورٹی کنسرن خطے کے جو دیگر ممالک ہیں ان کے بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس لیے یورپی یونین کے جو وائس پریزیڈنٹ تھے، پریزیڈنٹ کاجا کلاس، انہوں نے باقاعدہ جو پریس کانفرنس کی یہاں پہ، اور باقاعدہ نام لیے کہ پاکستان کو جو پاکستان کے اندر جو سرحد پار سے دہشت گردی ہوتی ہے طالبان کی جانب سے، BLA کی جانب سے، پاکستان کے یہ تحفظات درست ہیں اور پاکستان کو ان کے خلاف کارروائی کا حق حاصل ہے۔ یہ بیان دینا یورپی یونین کمیشن کی وائس پریزیڈنٹ کی طرف سے یہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے، اور اتنا سگنیفیکنٹ ہے کہ اس بیان پہ فوراً رد عمل دیا ہے سابق افغان صدر حامد کرزئی نے کہ یہ جو کاجا کلاس ہے ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ دہشت گردوں کو 40 سالوں سے پروموٹ کرنے والا، دہشت گرد تنظیموں کو جو ہے نا فنڈنگ کرنے والا وہ پاکستان ہے، اور روس میں جتنی بھی دہشت گرد تنظیمیں تھیں ان سب کو پاکستان ٹریننگ بھی دیتا رہا اور فنڈنگ بھی کرتا رہا۔ یہ افغان صدر حامد کرزئی نے کہا ہے۔ اب اتنی تکلیف ہو گئی ہے ان کو، لیکن پھر افغان صدر حامد کرزئی صاحب سے ایک سوال ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ 40 سالوں سے پاکستان افغانستان کے اندر جو ہے نا مجاہدین کے نام پہ دہشت گرد پیدا کرتا رہا ہے اور ان کو فنڈنگ بھی کرتا رہا ہے، تو یہ جو رشیا نے آپ کے اوپر 1979 میں اٹیک کیا تھا، اس اٹیک کے خلاف آپ اس وقت پاکستان میں تھے، پاکستان سے جو مجاہدین، ٹھیک ہے، اس وقت آپ جاتے تھے، اس وقت آپ کہتے تھے مجاہدین جو پاکستان سے جاتے تھے اور پاکستان کا آپ شکریہ ادا کرتے تھے، پاکستان کا آپ نمک کھاتے تھے، اس وقت صرف آپ ہی نہیں تھے، حامد کرزئی صاحب، حکمت یار، احمد شاہ مسعود، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ فیض اللہ گیلانی، اسماعیل خان، اور بڑے بڑے نام، پروفیسر برہان الدین ربانی وغیرہ، یہ بڑے بڑے نام، اس سے بھی بڑے نام اور اس میں شامل تھے، تو سب مل کر پاکستان کے گن گاتے تھے۔ تو وہ اس وقت جو پاکستان آپ کے لیے کر رہا تھا اور آپ کو بچا رہا تھا وہ بھی دہشت گرد تھے۔ 40 سال آپ نے کہا ہے نا، تو وہ 40 سالوں میں تو وہ بھی آ جاتا، کیا وہ دہشت گرد تھے؟ اس وقت آپ مجاہدین کہتے تھے، ترانے گاتے تھے، آپ جھومتے تھے ان ترانوں پہ۔ تو یہ ہے آپ کا حالت، آپ کی حالت۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ اب یہ جو رشیا اور افغانستان کے درمیان جو معاہدہ ہوا ہے، اس پہ پاکستان کا جو موقف ہے، یورپی یونین کمیشن نے بالکل پریس کانفرنس کر کے اس کو کیٹیگوریکلی ایکسیپٹ کیا ہے کہ یہ پاکستان کا رائٹ ہے۔ پاکستان کا جو ایک نیا پوسچر ہے وہ اب کسی سے برداشت نہیں ہو رہا، اس قسم کے معاہدے کیے جا رہے ہیں۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ ظاہر ہے پاکستان کبھی بھی نہیں چاہتا کہ افغانستان تباہ حال ہو، اور افغانیوں کی یہ خواہش ہے کہ پاکستان ٹوٹ جائے، رات کو سوتے ہیں اور صبح اس امید کے ساتھ جاگتے ہیں کہ شاید پاکستان ٹوٹ گیا ہو۔ اور بھائی ٹوٹا ہوا پاکستان، ٹھیک ہے، آپ کے فائدے میں نہیں ہے، اور بکھرا ہوا افغانستان پاکستان کے فائدے میں نہیں ہے۔ ہماری تو یہ خواہش ہے کہ آپ کی ریلوے ٹریکس ہوں، جدید ترین میٹرو اسٹیشن ہوں، آپ کی معیشت ٹھیک ہو، سڑکیں ٹھیک ہو، اسپتال، تعلیم، صحت، میزائل ٹیکنالوجی، جہاز، سب کچھ آپ کے پاس ہو، ٹھیک ہے، اور ہم بھی ترقی کریں، تو ایک دوسرے کا وجود ہم برداشت کریں۔ بلیو می، میرے جتنے افغانیوں سے بات ہوتی ہے وہ افغانستان سے زیادہ پاکستان کے متعلق ان کو تشویش و فکر ہوتی ہے۔ اپنی ترقی کی ان کو فکر نہیں ہے، بس صرف اس بات کی ان کو فکر ہے کہ پاکستان کب ٹوٹے گا۔ بھائی حقیقی دنیا میں رہیں، پاکستان نہیں ٹوٹ سکتا انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان ہمیشہ قائم رہنے کے لیے بنا ہے۔ ہم آپ کے وجود کو تسلیم کرتے ہیں، آپ دل سے ہمارے وجود کو تسلیم کر لیں، لیکن دنیا کا کوئی بھی ملک کو یقین مانے اس کے دل میں بغض پاکستان کے لیے کم ہو جائے گا۔ افغانستان کے دل میں پاکستان کے لیے بغض کم نہیں ہو سکتا۔ بہت شکریہ۔